ہمارے آقا تیرے حبیب حضرت محمد پر، ان کے آبا و اجداد، آل و صحاب، ازواج، ولیوں، غلاموں اور امت پر، اور بہت بہت برکتیں اور سلامتیاں عطا فرما، اور مولا ان کے صدقے ہمارے مرشد پہ خصوصی نگاہ رحمت مزید فرماما، اور مولا ان کے صدقے پورے سلسلہ علیہ اللہ ثانیہ میں بے شمار رحمتیں، برکتیں، وسعتیں، سلامتیاں، خیر و عافیت عطا فرما، ایمان میں اور عقیدوں میں بہتری مزید عطا فرما، اس ادب پہ، محبت پہ استقامت عطا فرما کریں، ہر لحاظ سے بہتری خیر عطا فرما کریں۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، اللهم امين برحمتك يا ارحم الراحمين ارحم الراحمين ارحم الراحمين۔